الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. برادران اسلام، دینی اور ملی بھائیوں، دوستوں اور ساتھیوں، امن و امان، سکون و راحت اور اطمینان عظیم ترین نعمتوں میں سے نعمت ہے. چنانچہ جریر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کا بیان ہے: بعیعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی اقامت الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ وفراق المشرکین والنصیحہ لکل مسلم. میرے بھائیو، دوستو اور ساتھیو، امن و امان کو برقرار رکھنا یہ بھی مسلمانوں کے اوپر لازم اور ضروری ہے، اور امن و شانتی اور اطمینان دنیا اور آخرت دونوں میں حاصل کرنے کا سب سے بہترین ذریعہ ایمان باللہ ہے، شرک سے دوری ہے. الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون. ہم اللہ رب العالمین کی توحید پر قائم رہیں، اللہ رب العالمین کی ربوبیت پر، اللہ رب العالمین کی الوہیت پر، اور اللہ رب العالمین کے اسماء و صفات پر کامل ایمان رکھیں. اللہ رب العالمین کی ربوبیت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، اللہ رب العالمین کی الوہیت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، اللہ رب العالمین کے اسماء و صفات میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. اس سے امن و امان اور شانتی ملے گی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اور یاد رکھیں، اللہ رب العالمین کے لیے خاصم خاص نصیحت ہو، خیر خواہی ہو، اس کے رسول کے لیے خیر خواہی ہو، اور مسلمانوں کے لیے خیر خواہی ہو، اللہ کی کتاب کے لیے خیر خواہی ہو، اور مسلمانوں کے جو عمرہ ہیں ان کے لیے خیر خواہی ہو، عام مسلمانوں کے لیے خیر خواہی ہو، اور مسلمانوں کی جماعت کو مضبوطی سے تھامے رکھنا یہ امن و امان کو برقرار رکھنے کا سبب ہے. نوجوانوں، علماء سے رابطہ رکھو، علماء کے قریب رہا کرو، کیونکہ فتنے کا زمانہ ہے. اور یاد رکھو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے بارے میں کہا تھا: لولا انی اخرجت ما خرجت، اگر مجھے مکہ سے نہ نکالا گیا ہوتا تو میں مکہ سے کبھی بھی نہیں نکلتا. یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ چلے گئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی: اللہم حبب المدینۃ الینا کما حببت الینا مکہ. اللہ، جس طرح سے تو نے ہمارے دلوں میں مکہ کی محبت ڈالی تھی، اسی طرح سے مدینے کی محبت ڈال دے. یاد رکھیں، یہ مملکت سعودی عرب بلاد حرمین ہے، حرمین شریفین، جہاں اللہ کے فضل و کرم سے امن و امان ہے. اس کے امن و امان کی حفاظت کرنا اور اس کے لیے خیر خواہی کرنا تمام تر مسلمانوں کے اوپر لازم اور ضروری ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین کی کتاب اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا نفاذ ہے، اور یہ پوری کی پوری امت کی ذمہ داری ہے کہ بلاد حرمین کے امن و امان کی حفاظت کے لیے ہمیشہ تگ و دو کرے، بلاد حرمین کے امن و امان کو قائم کرنے کے لیے جد و جہد کرے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا: وَأَنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، امت مسلمہ امت واحدہ ہے. اور
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الناس بنو آدم و آدم خلق من تراب، تمام کے تمام لوگ آدم کی اولاد ہیں، آدم کی تخلیق مٹی سے ہوئی ہے، ہم عنصریت کے قائل نہیں، لیکن جہاں اسلام کا گہوارہ ہے اس کے لیے تمام مسلمانوں کو ہمیشہ امن و امان قائم کرنے کے لیے کوشاں رہنا چاہیے، اور یاد رکھیں یہ اللہ رب العالمین کی زمین پر وہ بلد ہے، وہ کنٹری ہے جہاں اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے امن و امان ہے، یہاں وہاں کی باتیں مسلمانوں کو نہیں سننی چاہیے بلکہ حقیقت کے آئینے میں دیکھنا چاہیے کہ اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے قرآن کریم کا نفاذ دنیا کے اسی خطے میں ہے، اور اس بلد حرام کو لوگ نہ جانے کن کن نگاہوں سے دیکھتے ہیں، ہمیں پروپیگنڈا کے پیچھے نہیں پڑنا چاہیے بلکہ جھوٹے پروپیگنڈا کرنے والوں کا منہ توڑ جواب دینا چاہیے، اور امت واحدہ بن کر اس بلد حرام کی حفاظت کے لیے ہما تن کوشش کرتے رہنا چاہیے، اور جتنے بھی پروپیگنڈا کرنے والے ہوں، چاہے مشرکین ہوں، کفار ہوں، ملحدین ہوں، زنادقہ ہوں، چاہے اندر کے ہوں یا باہر کے ہوں، ان کے خلاف امت واحدہ بن کر صف آرا ہونا چاہیے تاکہ یہ بلد حرام محفوظ رہے، اسلام کا یہ گہوارہ اسلام کے فریضے کو بلند رکھے۔ اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں اللہ رب العالمین ہم سب کو مملکہ کے امن و امان کی حفاظت کرنے میں اپنا رول ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔